بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاثیر الماس لائی مقوی خاص خاصر خاص جوائے دار ہربل شادی کورس پلس تلا متول مقوی خاص خاصر خاص جوائے دار. نادانیوں اور پٹھوں کی کمزوری کا ہمیشہ کے لیے ازالہ آپ کی زائل شدہ توانائی کو مستقل صلاحیت میں تبدیل کرے, اس سے فوری صلاحیت کی یقینی بحالی. السلام علیکم ناظرین, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں حکیم اور ڈاکٹر طارق محمود تاثیر, کنسلٹنٹ سیکسالوجسٹ آلٹرنیٹیو میڈیسن اسپیشلسٹ ایکسپرٹ میل اینڈ فیمیل انفرٹیلٹی, چیئرمین تاثیر پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی, اور آپ دیکھ رہے ہیں تاثیر دواخانہ آفیشیل چینل. ناظرین, آج مردانہ امراض کے علاج کے سلسلے میں ایک انفارمیٹک معلوماتی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں. آج کا ہمارا موضوع ہے تاثیر الماس لائی مقوی خاص جوائے دار خاصل خاص ہربل شادی کورس پلس تلا متول مقوی خاص خاصل خاص جوائے دار. ناظرین, بدقسمتی سے ہمارے ملک میں جنسی مسائل تو عام ہیں لیکن ان کے بارے میں بات کرنا جرم سمجھا جاتا ہے. حیران کن طور پر خواتین تو کسی نہ کسی حد تک اپنے پوشیدہ امراض کا علاج کروا لیتی ہیں لیکن مرد تو اس بارے میں عام طور پر ڈاکٹروں سے بات بھی نہیں کرتے اور علاج کروانے سے گھبراتے ہیں. موجودہ دور میں اورانی اور فواہشی سے بالخصوص نوجوان متاثر ہوئے ہیں جس کی وجہ سے جنسی امراض کی کثرت ہو گئی ہے. اکثر نوجوان جوانی میں مختلف کبھی حرکات, مجنی, جلد, اغلام بازی اور کئی غیر فطری طریقوں سے جنسی لطف حاصل کرتے ہیں جس سے مردانہ جو تناسل پتلا, سست, کمزور اور لاغر ہو جاتا ہے اور اس کی گروتھ رک جاتی ہے. اس تناسل پر رگیں بڑھاتی ہیں جس سے دوران خون بھی اچھی طرح سے نہیں ہوتا. اس میں پھیلنے, سکڑنے اور بڑھنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے جس کے نتیجے میں عضو خاص ٹیڑھا ہو جاتا ہے. ناظرین, مجزنی یا بار بار کی تحریک اور رگڑ سے عضو خاص کے اعصاب, عضلات اور رگیں کمزور ہوتی ہیں. بعض اوقات اوپر کی جلد سیاہ پڑ جاتی ہے. عضو تناسل انتشار کے عالم میں بھی نرم اور ڈھیلا رہتا ہے. جنسی ملاب کے لیے عضو تناسل کا قوی ہونا نہایت ضروری ہے, ورنہ عورت کا جنسی لذت سے محروم رہنا عورت کے لیے نفرت اور چڑچڑا پن کا باعث بنتا ہے جس کی وجہ سے ازواجی زندگی خراب ہو کر رہ جاتی ہے. انجام یہ ہے کہ بیوی اپنے شور سے علیحدگی اختیار کر لیتی ہے اور مریض نفسیاتی مریض بن کر رہ جاتا ہے. ناظرین, ان تمام اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے ادارے تاثیر دواخانہ اینڈ تاثیر ہربل فارما پرائیویٹ لمیٹڈ کے شعبہ ریسرچ میں کوالیفائڈ حکما, ڈاکٹرز, لیڈی ڈاکٹرز, فارماسسٹ اور کوالیفائڈ سائنٹسٹ اور تجربہ کار ماہرین کی زیر نگرانی پش در پش صدری نسخات پر مشتمل قیمتی جڑی بوٹی سے یہ کورس متعارف کرایا ہے. تاثیر الماس لائی مقوی خاص خاصل خاص جوائے دار ہربل شادی کورس پلس تلا متول مقوی خاص جوائے دار ہربل شادی کورس کے استعمال سے نکارہ ترین انسان بھی نہ صرف ذہنی طور پر صحت مند ہوتا ہے بلکہ اندرونی طور پر بھی صحت مند ہوتا ہے. ناظرین, اس کورس کو متعارف کرانے کا مقصد یہ ہے نوجوانوں کی گھریلو ازواجی زندگی کو کبھی ناکام نہ ہونے دیا جائے. یہ کورس کھوئی ہوئی جنسی و جسمانی توانائی بحال کرنے کے لیے بہت مفید ہے. ناظرین, اس کورس میں یعنی تاثیر الماس لائی مقوی خاص جوائے دار خاصل خاص ہربل شادی کورس پلس تلا متول مقوی خاص خاصل خاص میں شامل خواص کے بارے میں بتاتا ہوں. تاثیر الماس لائی مجون مقوی خاص جوائے دار خاصل خاص. ناظرین, قدرت نے انسان کو جنسی لحاظ سے سب سے افضل بنایا ہے. انسان اشرف المخلوق ہے, جنسی لذت سے اپنی عقل اور شعور سے شدید ہمکنار ہوتا ہے لیکن یہی انسان بسا اوقات اپنی غلطیوں, کوتاہیوں اور جوانی کی غلط کاریوں کی وجہ سے غیر فطری افعال کا مرتکب ہو کر جنسی لذت سے محروم ہو کر رہ جاتا ہے. عموماً جلب, اغلام بازی, کثرت جمع یا فاش شرکات کے مالک لوگ جو اکثر شہوانی خیالات اور فاسد خیالات میں گھرے رہتے ہیں تو ان کی جنسی طاقت ختم ہو کر رہ جاتی ہے. ایسے میں تاثیر الماس طلائی مجون آپ کے جسم میں تحریک پیدا کر کے جسم کی سوئی جنسی صلاحیت کو مستقل بنیادوں پر بیدار کرتی ہے. اس میں شامل نادر قیمتی مرکبات آپ کو جنسی جسمانی طاقت سے مالا مال کرتے ہیں. اس کا مستقل استعمال زکاوت اس کا خاتمہ کرتی ہے اور مادہ منیوں کو گڑھا کر کے قربت کے لمحات کو لذیذ اور دیر پا بناتا ہے. تاثیر الماس مجون کے استعمال سے اس تناسب کی طاقت بڑھ جاتی ہے اور سستی, لاغری اور ڈھیلے پن کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے. انتہائی قیمتی جڑی بوٹیوں کا انمول مرکب جس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. تاثیر الماس مجون مردانہ کمزوری کی تمام وجوہات کا جڑ سے خاتمہ کر کے آپ کو دے طاقت, قوت, بنائی خاص لمحات زندگی ہمیشہ کے لیے آپ کے تابع ہو جائیں. ناظرین, دوسرے نمبر پر ہے تاثیر الماس طلائی مغلظ جوائے دار خاصل خاص. یہ مادہ تولید کو گڑھا کرنے والی مؤثر دوا ہے. اطلام جریان سے مردانہ کمزوری اور جسمانی کمزوری کے علاوہ مادہ منوی رقیق ہو جاتا ہے اور اس پتلا پان کے باعث صورت انزال, زوف با اور اعصابی کمزوری ہوتی ہے. غذے کا مادہ منوی کا رقیق ہونا کئی امراض کا سبب بنتا ہے. تاثیر فارما کے شعبہ ریسرچ نے تاثیر الماس مجون مغلظ جوائے دار خاصل خاص کا نسخہ ترتیب دیتے وقت تمام اسباب اور اثرات کا جائزہ لیا
اس میں ایسے اجزاء شامل کیے جو مادہ منیوں کو گڑھا کرتے ہیں اور توانائی بحال کرتے ہیں، نظام ہضم کی اصلاح کر کے جسم میں خون کے پیدائش کو بڑھاتے ہیں، طبیعت میں سکون اور خود اعتمادی پیدا کرتے ہیں۔ یہ مؤثر اجزاء کی وجہ سے اعصابی کمزوری، ذکاوت، مرکز شہوت کی کمزوری، پراسٹیٹ گلینڈ سے ورن سے پیدا شدہ سرخ کو دور کرتا ہے، قوت امساک پیدا کرتا ہے، اس میں شامل اجزاء کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچاتے۔ ناظرین، تیسرے نمبر پر تاثیر الماس صفوف مغلظ جو ہے دار خاص خاص ہے۔ یہ قانون قدرت ہے کہ انسان جسمانی اور جنسی طور پر کمزور ہو جاتا ہے اور اسے اپنی اس کمزوری پر قابو پانے اور طاقت کو بحال کرنے کے لیے ایک ایسی دعا کی تلاش ہوتی ہے جو اعضائے حصہ کو تقویت دے کر جنسی کمزوری کو دور کرے۔ تاثیر الماس صفوف مغلظ جو ہے دار خاص خاص میں مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھا گیا ہے اور نسخے میں ایسے اجزاء شامل کیے گئے ہیں جو مردانہ کمزوری، ضعف باپ، کثرت مباشر اور جوانی کی غلط کاریوں سے پیدا شدہ اثرات کو مؤثر طور پر زائل کر کے شبہات کو برقرار رکھے۔ تاثیر الماس صفوف مغلظ محرک ہونے کی وجہ سے تحریک پیدا کرتا ہے اور بے رغبتی کو دور کر کے خود اعتمادی اور طبیعت میں جوش اور ولولہ پیدا کرتا ہے، تازہ اور صالح خون پیدا کرتا ہے، مردانہ کمزوری کے مریضوں کے لیے نہایت مناسب اور متوازن دعا ہے۔ ناظرین، چوتھے نمبر پر تاثیر الماس ٹیبلٹ جو ہے دار خاص خاص ہے۔ ناظرین، جوانی کا جنسی قوت سے گہرا تعلق ہے۔ جب جنسی قوت کم ہو جاتی ہے تو انسان کمزور پڑ جاتا ہے۔ جدید طبی تحقیق کے مطابق غدود اور خلیے بدن میں ہارمونز اور ایسے اجزاء پیدا کرتے ہیں جو انسان کے جنسی قوت کا برقرار رکھتے ہیں۔ جنسی قوت وہ انمول دولت ہے جو انسان کے دماغی اور جسمانی دولت کو باہر رکھتی ہے۔ جنسی قوت میں درازی عمر کا راز پناہ ہے۔ ہمارے شعبہ ریسرچ نے جنسی قوت کو برقرار رکھنے اور عام جسمانی توانائی کے لیے منتخب اجزاء تحقیق کرنے کے بعد تاثیر الماس ٹیبلٹ جوائے دار خاص خاص کے استعمال سے اسے تناسل کے مردہ رگ و پٹھوں اور عضلات میں زندگی کی نئی لہر دوڑ جاتی ہے، اسے خاص کی افزائش ہونے لگتی ہے اور مکمل طور پر انتشار شروع ہوتا ہے۔ جوش اور قوت کو برقرار رکھتا ہے، اضائے خاص کی زائد شدہ قوت کا بدل پیدا کرتا ہے، سر تنزال اور جریان کی شکایت کو دور کر کے مادہ تولید کے دونوں سوئیں یعنی رتوبت اور ذرات منیہ کے قدرتی تناسب کو درست کرتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد پانچویں نمبر پر تاثیر الماس ٹکور مقوی خاص جو ہے دار خاص خاص کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اکثر نوجوان جو جوانی کی بد عادات، جلک، مشزنی اور غلام بازی اور لڈے بازی، کثرت مباشرت وغیرہ کبھی عادات سے ان کے عزت راثر کی ساخت میں کئی طرح کے نقص پیدا ہو جاتے ہیں، جیسا کہ عزت خاص کی کجی، کتائی، عزت خاص کی باریکی، ناہمواری، عزت خاص کا مسکولو فریکچر وغیرہ میں تاثیر الماس ٹکور مقوی خاص جو ہے دار انتہائی مفید ثابت ہوئی ہے۔ اس میں شامل قدرتی اجزاء عزت خاص کی رگ رگ میں جذب ہو کر خون کے دوران کو بڑھاتے ہیں اور فوری انتشار پیدا کرتے ہیں۔ تاثیر الماس ٹکور مقوی خاص جو ہے دار خار مردانہ عزت خاص کی سستی، لاغری رفع کر کے پٹھوں رگوں کو طاقتور بناتی ہے، عزت خاص کی گہری تشریح اور اس کی ساخت کی پیچیدہ باریکی کو مدد رکھ کر ایسے اجزاء شامل کیے گئے ہیں جو عزت خاص کے عضلات، اعصاب اور شرائن، نیز کذیب کے خون اور خاندار اجسام کو درست کر کے انہیں اپنے عصبی وظائف سر انجام دینے کے قابل بناتی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد اس کورس میں چھٹے نمبر پر تاثیر الماس سلا مقوی خاص جو ہے دار خاص خاص۔ ناظرین، جلک، ذکاوت، صورت انزال، اطلام، جریان، قصے تجمع کے باعث مردانہ عزت راسل پتلا کمزور ہو جاتا ہے اور اس کی گروتھ رک جاتی ہے، عزت راسل پر رگیں بڑھاتی ہیں، عزت راسل میں مسکولر فریکچر ہو جاتا ہے، عزت راسل کے درمیان میں یہ جڑ میں رنگ سا بن جاتا ہے۔ ان امراض کے علاج کے لیے جن کو اعتدال پر لانا بہت ضروری ہے، بے حد مفید ہے۔ تاثیر الماس تلا مقوی خاص استعمال سے جلد کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں، رگوں میں ٹھہرے ہوئے خون کو رواں کرتا ہے، جذب ہو کر غذائیت بخشتا ہے، مجھنی یا بڑھاپے کی وجہ سے اسے تراسل میں جو ڈھیلا پن ہو جاتا ہے اسے دور کرنے میں مفید ہے۔ تاثیر الماس تلا مقوی خاص اسے تراسل کی رگ اور پٹھوں کو تقویت دینے والی قیمتی اجزاء کا مرکب ہے جو اسے خاص کے جملہ نقائص کو دور کرتا ہے۔ تاثیر الماس تلا اسے تراسل کی جملہ خرابیوں کے لیے جو خواہ بچپن کی غلط کاریوں یعنی مجھنی، اطلام، کثرت اجماع اور جریان سے ہو، بڑھاپے کی وجہ سے ہو، دونوں حالتوں میں مفید ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ساتویں نمبر پر تاثیر الماس تلائی کیپسول مقوی خاص جو ہے دار خاص خاص ہے۔ اب میں آپ کو اس کی افادیت کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اس کے استعمال سے آپ کے لمحات خاص میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے، طاقت، قوت اور توانائی میں اضافہ کر کے زندگی کے حسین لمحات کو بارونق اور پرکیف اور مسرور کن بنائے۔ تاثیر الماس تلائی کیپسول مقوی خاص کے استعمال سے کامیاب ازواجی زندگی اب محض ایک خواب نہیں، زائد شدہ قوت اور توانائی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو بے پناہ طاقت کا احساس، لمحات خوشگوار، پرجوش اور دیرپا بناتا ہے۔ تاثیر الماس تلائی کیپسول مقوی خاص آپ کی زائد شدہ توانائی کو مستقل صلاحیت میں تبدیل کرتا ہے، قوت و توانائی کے لیے ایک منفرد ایجاد، عین وقت پر شرمندگی سے نجات کا دوسرا نام۔ ناظرین، تاثیر الماس تلائی مقوی خاص خاصل خاص جوائے دار حلبر شادی کوس پلس تلا متول جوائے دار خاصل خاص، اس کا شمار ہمارے پوچھ در پوچھ صدری نسخجات میں ہوتا ہے، اس لیے یہ صرف ہمارے ادارے تاثیر دوانہ پر دستیاب ہے۔ آپ ہمارے ادارے تاثیر دوانہ کی مین بانچ رول پنڈی سے طلب کر سکتے ہیں۔
مند ہزار کو میں بتاتا چلوں، چاہے وہ پاکستان سے باہر یا دنیا کے کسی بھی ملک میں ہو، آپ بذری آرڈر تاثیر الماس لائی مقوی خاص جوائے دار خاص اور خاص ہربل شادی کوس منگوا سکتے ہیں۔ ناظرین مزید معلومات کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔